ولا حد على من وطئ جارية ولده أو ولد ولده وإن قال علمت أنها علي حرام وإذا وطئ جارية أبيه أو أمه أو زوجته أو وطئ العبد جارية مولاه وقال علمت أنها علي حرام حد وإن قال ظننت أنها تحل لي لم يحد اچھا بھائی اگلے مسائل پڑھنے سے پہلے ایک ضابطہ یاد رکھیں بھائی ضابطہ یاد رکھیں بلکہ یہ لکھ دیجئے بھائی یاد رکھیے شبہ کسے کہتے ہیں بھائی شبہ پڑھتے رہتے ہیں شبہ وہ ہے جو حق کے مشابہ تو ہو مگر حق نہ ہو بھائی شبہ وہ ہے جو حق کے مشابہ ہو مگر حق نہ ہو شبہ وہ ہے جو حق کے مشابہ ہو مگر حق نہ ہو یہ دو قسم پر ہے یہ دو قسم پر ہے شبہ فی المحل شبہ فی المحل اور شبہ فی الفعل اور شبہ فی الفعل شبہ فی المحل کہ کسی شرعی دلیل کی وجہ سے کہ کسی شرعی دلیل کی وجہ سے کسی محل میں شبہ آ جائے کسی محل میں شبہ آ جائے سمجھ میں آیا بھائی شبہ فی المحل کسے کہتے ہیں کسی شرعی دلیل کی وجہ سے کسی محل میں شبہ آ جائے تو یہ شبہ فی المحل کہلاتا ہے مثلا دیکھو بھائی آپ نے پڑھا ہے بھائی یاد رکھیے باپ کا مال الگ ہوتا ہے بیٹے کا مال الگ اب باپ کے لیے اپنی باندی کے ساتھ تو صحبت جائز ہے لیکن بیٹے کی باندی کے ساتھ صحبت جائز نہیں کیونکہ وہ باپ کی مملوک نہیں ہے تو بیٹے کی مملوک کا ہے لیکن آپ نے پڑھا ہے کہ اگر باپ اپنے بیٹے کی باندی کے ساتھ صحبت کر لے تو وہ اس کا مالک بن جاتا ہے بھائی اس پر حد نہیں حد وغیرہ نہیں کیوں وجہ یہ کہ یہاں شبہ فی المحل ہے شرعی دلیل کی وجہ سے شبہ آ گیا باپ بیٹے کا مال ہے تو الگ لیکن ایک حدیث میں آتا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی سے فرمایا تھا انت و مالک لابی کا تم اور تمہارا مال دونوں تمہارے والد کے ہیں اس حدیث سے شبہ آ گیا ملکیت کا کہ والد کیا ہوتا ہے بیٹے کے مال کا مالک ہوا کرتا ہے سمجھ میں آیا شبہ آ گیا تو یہ شبہ فی المحل ہے کیونکہ کس کی وجہ سے یہ شبہ آیا ہے شرعی دلیل قرآن یا حدیث کی مثلا کسی نص کے ذریعے آئے وہ شبہ بھائی شرعی دلیل اور ایک شبہ ہے فی الفعل بھائی کہ انسان غیر دلیل کو دلیل سمجھ بیٹھے بھائی کہ انسان کسی مسئلہ میں غیر دلیل کو دلیل سمجھ بیٹھے سمجھ میں آیا بھائی تو یہ شبہ کسی شرعی دلیل سے نہیں آیا بلکہ انسان کی اپنے ذہن میں اس نے غیر دلیل کو کیا سمجھ لیا دلیل ایک چیز دلیل نہیں ہے اس نے اس کو دلیل سمجھ لیا کہ شاید یہ دلیل ہے بھائی حلال ہونے کی مثلا بیٹے نے والد کی باندی سے صحبت کر لی
اب وہ باندی شرعاً بیٹے کے لیے تو حرام ہے بھائی، باپ کی مملوکہ ہے، بیٹے کی مملوکہ نہیں، لیکن والد اور بیٹے کے درمیان آپ جانتے ہیں مال کے اندر بڑی آزادی ہوتی ہے، ایک دوسرے کی چیزیں بھائی آزادی سے استعمال کرتے ہیں، پرواہ ہی نہیں ہوتی بھائی، سمجھ میں آیا، ایک دوسرے کی چیزیں استعمال کرتے ہیں، چونکہ ہر چیز آزادی کے ساتھ ایک دوسرے کی استعمال کرتے ہیں، تو بیٹا کہتا ہے کہ میں تو سمجھا تھا یہ باندی میرے لیے حلال ہے، کیونکہ باپ کی ہر چیز استعمال کرنا بیٹے کے لیے بھائی گھروں میں ہوتا یا نہیں ہوتا، تو آزادی سے استعمال کرتے ہیں، تو بیٹے نے ایک غیر دلیل کو دلیل سمجھ لیا، کہتا ہے بھائی جیسے آزادی کے ساتھ اور چیزیں میرے لیے حلال ہیں والد کی، تو یہ جو باندی ہے میں سمجھا یہ بھی میرے لیے حلال، تو یہ شبہ فیل کہلاتا ہے کہ انسان کی اپنی رائے سے آیا اور کسی شرعی دلیل سے نہیں آیا، کسی حدیث وغیرہ میں نہیں آیا کہ یہ، سمجھ میں آیا، اپنی رائے اور ظن سے پیدا ہوا ہے، تو یہ شبہ فیل کہلاتا ہے کہ انسان غیر دلیل کو کیا سمجھ بیٹھتا ہے، دلیل سمجھ بیٹھتا ہے، اور یاد رکھیے بھائی شبہ فیل کے اندر بندے کی رائے اور ظن کا اور گمان کا اعتبار ہوتا ہے بھائی، بندے کی رائے اور ظن معتبر ہے، جبکہ شبہ فی المحل وہ شرعی دلیل سے پیدا ہوا ہے، وہاں بندے کی ظن کا، بندے کے گمان کا کوئی اعتبار نہیں، ضابطہ سمجھ میں آیا بھائی، شبہ فی المحل کس سے پیدا ہوا ہے، شرعی دلیل سے، لہذا اس میں بندے کی رائے اور بندے کے گمان کا کوئی دخل نہیں، اس سے کوئی اثر نہیں پڑتا، اور شبہ فی الفعل بھائی وہ کس سے آیا، کہ انسان نے غیر دلیل کو دلیل سمجھ لیا، تو اس میں بندے کی رائے اور ظن کا اعتبار کیا جائے گا، یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی، اب دیکھیے، اب کتاب میں دیکھیے ذرا بھائی، ولا حد على من وطئ جارية ولده او ولد ولده، اور کوئی حد نہیں ہے اس شخص پر جس نے صحبت کر لی جارية ولده، اپنی اولاد کی باندی سے، او ولد ولده، یہ اپنی اولاد کی باندی سے، وَإِن قَالَ عَلِمْتُ أَنَّهَا عَلَيَّ حَرَامٌ، اگرچہ وہ یوں کہے کہ میں جانتا تھا یہ مجھ پر حرام ہے، پھر بھی حد نہیں ہے، والد نے اپنی اولاد کی باندی سے یا اولاد کی اولاد آگے بھائی پوتے نواسیوں وغیرہ کی کسی باندی کے ساتھ کیا کر لی، صحبت کر لی، تو اس پر حد نہیں آئے گی بھائی، اور کیوں نہیں آئے گی بھائی، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی سے کیا فرمایا تھا، انت و مالک لابی کا، تم اور تمہارا مال دونوں تمہارے باپ کے ہیں، تمہارے والد کے ہیں، تو شبہ آیا اس حدیث کی وجہ سے، اور حد کیا ہوتی ہے شبہ کی وجہ سے، ساقط ہو جایا کرتی ہے، اب وہ کہتا ہے بھائی مجھے پتا تھا یہ میرے اوپر حرام ہے، کیا اب بھی حد نہیں آئے گی، والد نے صحبت تو کر لی لیکن کیا کہتا ہے، مجھے علم تھا یہ میرے اوپر حرام ہے، بھائی اب تو حرام ہونے کا معلوم ہو، اسے بھی علم تھا، تو کیا حد آئے گی، کہتے ہیں نہیں بھائی، یہ شبہ فی المحل ہے، کس کی وجہ سے آیا ہے، شرعی دلیل کی وجہ سے آیا ہے، تو شبہ فی المحل ہے، اور شبہ فی المحل میں بندے کی گمان کا کوئی اعتبار نہیں، وہ چاہے حلال سمجھے چاہے حرام سمجھے جو مرضی ہو، اس سے کوئی اثر نہیں پڑتا، شبہ آ چکا ہے ایک شرعی دلیل کی وجہ سے، تو اب یہاں حد کیا ہو جائے گی شبہ کی وجہ سے، ساقط، اب اگرچہ وہ کہہ رہا ہے میں جانتا تھا یہ میرے لیے حرام ہے، لیکن اس کی رائے کا کوئی اعتبار نہیں، شبہ کس کی وجہ سے آ چکا، شرعی دلیل، اور وہ معتبر ہے، لہذا شبہ کی وجہ سے حد نہیں آئے گی، حد ساقط ہوئی، بات سمجھ میں آ گئی بھائی، اسی لیے کہا وَإِن قَالَ عَلِمْتُ أَنَّهَا عَلَيَّ حَرَامٌ، اگرچہ وہ کہے کہ میں جانتا تھا یہ میرے اوپر حرام ہے، یہ اس کی رائے ہے، یہ اس کا گمان ہے کہ میں جان، لیکن اس کا کوئی اعتبار نہیں بھائی، وَإِذَا وَطِئَ جَارِيَةَ أَبِيهِ أَوْ أُمِّهِ أَوْ زَوْجَتِهِ أَوْ وَطِئَ الْعَبْدُ جَارِيَةَ مَوْلَاهُ، اچھا صورت یہ، ایک شخص نے اپنے والد کی باندی سے صحبت کر لی،
یا اپنی والدہ کی باندی کے ساتھ کیا کر لی صحبت کر، یا اپنی بیوی کی باندی کے ساتھ صحبت کر لی، یا غلام نے اپنے آقا کی باندی کے ساتھ صحبت کر لی، صحبت کر لی، تو یہ صحبت تو آپ جانتے ہیں یہ اس کے لیے جائز نہیں تھا. پھر اس سے پوچھا گیا، اس نے کہا بھائی میں تو سمجھا تھا شاید یہ میرے لیے حلال ہے، کیونکہ آپ جانتے ہیں بیٹے اور والد کے ایک دوسرے کا مال آزادی سے استعمال کرتے ہیں، سمجھ میں، اسی طرح بیٹا ہے اور اس نے والدہ کی باندی سے صحبت کی ہے، بیٹا اور والدہ ایک دوسرے کی چیزیں آزادی سے استعمال کرتے ہیں، خاوند ہے اس نے بیوی کی باندی سے صحبت کر لی، بھائی آپ جانتے ہیں میاں بیوی ایک دوسرے کی چیزیں آزادی سے استعمال کرتے ہیں، غلام نے آقا کی باندی سے صحبت کر لی، آپ جانتے ہیں بھائی غلام بھی اپنے آقا کی چیزیں آزادی سے استعمال کرتا ہے، تو یہاں اب وہ کہہ رہا ہے کہ میں جان سمجھتا تھا کہ یہ باندی میرے لیے حلال، بھائی جیسے اور چیزیں ہم آزادی سے استعمال کر سکتے ہیں اپنے آقا کی، اپنی بیوی کی، اپنی والدہ کی، اپنے والد کی، تو میں سمجھا شاید یہ باندی بھی میرے لیے حلال ہے، تو یہ شبہ فیل فیل ہوا، یہ کیا ہے شبہ فیل، اس کو اس فیل میں شبہ ہو گیا شاید یہ میرے لیے جائز ہے، اگر تو یہ اس کے لیے جائز نہیں. اور یہ شبہ بتائیے شرعی دلیل سے ہے یا اس نے غیر دلیل کو دلیل سمجھ لیا؟ اس نے جو عام چیزوں میں آزادی تھی اسی کو اس کے اندر بھی کیا سمجھ لیا؟ دلیل سمجھ لیا، حالانکہ یہ تو دلیل نہیں. اور اس کے اندر بندے کے ظن، تو یہ شبہ پھر فیل ہوا، اور اس کے اندر بندے کے ظن اور اس کے گمان کا اعتبار کیا جائے گا. اب وہ کیا گمان کر رہا تھا کہ میں تو سمجھا تھا میرے لیے حلال ہے، تو لہذا اب یہ معتبر ہے، یہ شبہ فیل فیل آیا، اور شبہ کی وجہ سے حد کیا ہو جایا کرتی ہے، ساقط ہو جاتی ہے، تو اس پر حد نہیں آئے گی. لیکن اس کے بجائے اگر اس نے یہ کہا میں جانتا تھا میرے لیے یہ حرام ہے، اب حد آئے گی مولانا، کیونکہ یہ شبہ فیل فیل ہے، اور شبہ فیل فیل میں بندے کے گمان کا اعتبار ہے، اور یہاں وہ خود کہہ رہا ہے اپنا گمان بتلا رہا ہے کہ میرا بھی یہی گمان تھا یہ میرے لیے حرام، جب حرام ہے تو غیر ملک کے اندر اس نے صحبت کر لی، اور اس پر کیا آیا کرتی ہے، حد آیا کرتی ہے، تو حد زنا آ جائے گی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں وَإِذَا وَطِئَ جَارِيَةَ أَبِيهِ أَوْ أُمِّهِ، اور جب صحبت کر لی کسی شخص نے اپنے والد کی باندی سے، او امِّهِ اَيْ جَارِيَةَ أُمِّهِ، یا امِّهِ کا عطف ابِيهِ پر ہے، یا صحبت کر لی اپنی والدہ کی باندی کے ساتھ، او زوجتِهِ یا اپنی بیوی کی باندی کے ساتھ، او وَطِئَ الْعَبْدُ جَارِيَةَ مَوْلَاهُ، یا صحبت کر لی غلام نے اپنے آقا کی باندی کے ساتھ، وقال اور وہ کہتا ہے علمت انها علی حرام حد، کہ میں جانتا تھا کہ یہ مجھ پر حرام ہے، حد تو اس پر اس کو حد لگائی جائے گی، وان قال ظننت انها تحل لی لم يحد، اور اگر وہ کہتا کہے کہ میرا گمان یہ تھا کہ یہ میرے لیے حلال ہے، لم يحد تو اس کو حد نہیں لگائی جائے گی. وَمَنْ وَطِئَ جَارِيَةَ أَخِيهِ أَوْ عَمِّهِ وَقَالَ ظَنَنْتُ أَنَّهَا عَلَيَّ حَلَالٌ حُدَّ، صورت یہ ایک شخص نے اپنے بھائی کی باندی کے ساتھ صحبت کر لی، یا اپنے چچا کی باندی کے ساتھ صحبت کر لی، اور پھر کہتا ہے کہ میرا یہ گمان تھا کہ یہ میرے لیے حلال ہے، کہتے ہیں بھائی اس پر حد آئے گی، بھائی اس پر کیا ہوگی، حد آئے گی. ادھر کیوں حد آئے گی؟ وجہ یہ مولانا وہ جو ذکر ہوا تھا کہ والد بیٹا اپنے والد، اپنی والدہ اور اپنے بیوی کی چیزیں آزادی سے استعمال کرتا ہے، بھائی اور چچا میں اس طرح نہیں ہے، بھائی کی چیزیں انسان اس طرح آزادی سے استعمال نہیں کر سکتا. آپ کہیں گے بعض اوقات ہوتا ہے، بھائی بعض اوقات نہیں جانتی، شریعت ایک حکم کلی لگاتی ہے، اکثر آپ دیکھیں گے تو بھائیوں کا بھائی سے کیا ہوتا ہے، مال الگ ہوتا ہے، بھائی سمجھ میں آیا، بھائی چچا کے مال میں بھی اتنی آزادی ہوتی ہے، بھائی
کوئی ایک آدھی مثال ہو, دو مثالیں, دس مثالیں آپ کو شاید بمشکل مل جائیں, لیکن حکم کلی لگانا ہے اور اکثر کو دیکھا جائے گا تو آپ دیکھیں گے 95% بلکہ اس سے بھی اوپر وہ ایک دوسرے کا مال استعمال آزادی سے نہیں کر سکتے. تو لہذا یہاں شبہ حلال ہونے کا شبہ آ ہی نہیں سکتا, اور اس کی تو یہاں شبہ فل محل بھی نہیں, شریعت کی طرف سے بھی کوئی شبہ نہیں آیا, اور شبہ فل فیل بھی یہاں نہیں ہے بھائی, اس وہ بھی اعتبار اس کا نہیں کیا جائے گا کیونکہ ان میں آپس میں اتنی آزادی نہیں ہوتی اور اتنا انبساط نہیں ہوتا بھائی. تو کہتے ہیں من وطی جاریت اخیہ, اور جس نے صحبت کر لی اپنے بھائی کی باندی سے, او عمی ہی یا اپنے چچا کی باندی سے, وقال اور کہتا ہے, ظننت میرا یہ گمان تھا, انہا علیہ حلال ان کی یہ مجھ پر حلال ہے, حدت اس کو حد لگائی جائے گی, ومن زفت الیہ غیر امرأتہ. صورت یہ ایک آدمی نے نکاح کر لیا ہے تو اس کے منکوحہ کی رخصتی ہوئی بھائی, ایک عورت کو بھیج دیا گیا اور اس کے پاس, اور عورتوں نے کہا بھائی یہ تمہاری بیوی ہے, وہ اس کی بیوی نہیں تھی کوئی اور عورت, لیکن اور عورتوں نے اسے کیا کہا یہ تمہاری بیوی ہے, اس نے اس کے ساتھ صحبت کر لی تو کیا حد آئے گی؟ کہتے ہیں نہیں بھائی, یہاں تو اس نے بیوی کی رخصتی ہوئی ہے, پہلے سے اس کو دیکھا نہیں ہوا اور اب عورتیں اس کو بتلا رہی ہیں کہ یہ تمہاری بیوی ہے, تو یہ اب اس نے ان کے قول پر اعتماد کیا ہے, لہذا اس کی وجہ سے اب حد نہیں ہے. یہاں البتہ مہر دینا پڑے گا اس کو بھائی, کیونکہ صحبت کیا اب مہر دینا پڑے گا. تو کہتے ہیں وَمَن زُفَّتْ إِلَيْهِ غَيْرُ امْرَأَتِهِ. زف یا زف زفافن کا معنی ہے رخصتی کرنا بھائی, دلہن کو خاون کے پاس بھیجا جانا بھائی, اسی سے شب زفاف ہے, شادی کی رات کو کہتے ہیں شب زفاف. تو کہتے ہیں ومن زفت الیہ غیر امرأتہ, اور جس کے پاس بھیجا گیا اس کی بیوی کے علاوہ کو, وقالت النساء انها زوجتك, اور عورتوں نے کہا کہ یہ تیری بیوی ہے, فوطئها فلا حد علیہ, اس نے اس کے ساتھ صحبت کر لی تو اس پر حد نہیں ہے, وعلیہ المہر, البتہ اس خاون پر اب مہر واجب ہے, مہر دینا پڑے گا بھائی. ومن وجد امرأة على فراشه فوطئها فعلیہ الحد, ایک شخص ہے بھائی اس نے ایک عورت کے ساتھ صحبت کر لی, پوچھا گیا بھائی کیوں آپ نے صحبت کی, اس نے کہا بھائی اس نے کہا یہ میرے بستر پر لیٹی ہوئی تھی, میں سمجھا شاید میری بیگم ہے بھائی, یہ میری بیوی ہے اس لیے میں نے صحبت کر لی. کہتے ہیں نہیں بھائی یہ کوئی عذر نہیں ہے, اس کو حد لگائی جائے گی, کیونکہ بیوی کو وہ جانتا ہے, رہ چکا ہے اس کے ساتھ, تو یہاں کسی قسم کا شبہ نہیں ہے, وہ اجنبیہ ہوگی فوراً ہی پتہ لگ جائے گا بھائی. تو کہتے ہیں وما وجد امرأتن علی فراشہ, اور جس نے پایا کسی عورت کو اپنے بچھونے پر, فوطئها تو اس نے اسے صحبت کر لی, فعلیہ الحد تو اس پر حد واجب ہے, ومن تزوج امرأة لا يحل له نکاحها فوطئها لم يجب عليه الحد. ایک شخص نے ایک ایسی عورت سے نکاح کر لیا جس کے ساتھ اس کے لیے نکاح جائز نہیں تھا بھائی, وہ عورت اس پر ہمیشہ ہمیشہ کے لیے حرام تھی, مثلا رضاعی بہن, اس نے اور اس عورت نے ایک ہی عورت کا دودھ پیا تھا بچپن میں, تو اس کی رضاعی بہن ہوئی, اس نے اس کے ساتھ نکاح کر لیا اور اس کے ساتھ صحبت کر لی, تو کیا اس پر حد آئے گی یا حد نہیں آئے گی بھائی؟ کہتے ہیں نہیں بھائی اس پر حد نہیں آئے گی, اس لیے کہ حد ادنا شبہ کی وجہ سے بھی ساقط ہو جایا کرتی ہے, اور یہاں نکاح اس نے کیا ہے تو نکاح کافی ہے حد کے ساقط کر دینے, نکاح کا شبہ کیا ہے حد کو ساقط کرنے کے لیے کافی ہے بھائی. تو کہتے ہیں وَمَن تَزَوَّجَ امْرَأَةً لَا يَحِلُّ لَهُ نِكَاحُهَا, جس نے نکاح کیا ایسی عورت سے کہ حلال نہیں تھا اس کے لیے اس کے ساتھ نکاح کرنا, ف
فوطئها, تو اس نے اس عورت کے ساتھ صحبت کر لی, لم یجب علیہ الحد, تو اس پر حد واجب نہیں ہے. ہاں تعزیر آئے گی مولانا, کیا ہوگا؟ تعزیر آئے گی بھائی, کیونکہ عورت اس کے لیے حلال نہیں تھی اور اس کے ساتھ اس کا نکاح جائز ہی نہیں تھا, تو تعزیر آئے گی, سزا دی جائے گی, لیکن بہرحال حد نہیں آئے گی, کیونکہ حد کیا ہوتی ہے؟ شبہ کی وجہ سے ساقط ہو جاتی ہے. تو یہاں کم از کم نکاح اس نے کیا ہے, بظاہر تو شبہ آ گیا, کیا آ گیا؟ نکاح کے شبہ حد کو کم از کم ساقط کر دے گا, البتہ سزا ضرور دی جائے گی بھائی. ومن اتى امرأة في الموضع المكروه او عمل عمل قوم لوط فلا حد عند ابي حنيفة رحمه الله تعالى ويعذر. صورت یہ, ایک شخص نے عورت کے ساتھ صحبت کی موضع مکروہ میں, یعنی پچھلے مقام میں, او عمل عمل قوم لوط, یا ایک شخص ہے اس نے قوم لوط والا عمل کیا, یعنی مرد نے مرد کے ساتھ بدکاری کی, تو کیا اس پر حد آئے گی یا حد نہیں آئے گی؟ کہتے ہیں امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں حد نہیں آئے گی, اس لیے کہ یہ جو فعل کیا یہ لواطت کہلاتا ہے, زنا نہیں کہلاتا, اور حد کے تو کس کے بارے میں ہے؟ زنا کے بارے میں ہے, تو اس کا نام الگ ہے, لہذا اس پر زنا والی سزا جاری نہیں کر سکتے. تو کہتے ہیں ومن اتى امرأة في الموضع المكروه, اور جو آیا کسی عورت کے پاس مکروہ محل میں, یعنی پچھلے مقام میں, یہ عورتوں کی بات کی, او عمل عمل قوم لوط, یہ عمل کیا اس نے قوم لوط والا, یہ مردوں میں بھائی, یعنی مردوں میں اس نے کسی کے ساتھ بدفعلی کی, فلا حد عند ابی حنیفۃ رحمہ اللہ تعالی, تو کوئی حد نہیں ہے اس پر امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک بھائی. ویعذر, اور اس پر تعزیر لگائی جائے گی بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ یہ جس نے لواطت کی, اس کے بارے میں تو صحابہ میں بھی اختلاف تھا, بعض فرماتے تھے اس کو آگ میں جلا دینا چاہیے بھائی, بعض کہتے تھے اس کو کھڑا کر کے اوپر دیوار گرا دی جائے, بعض کہتے تھے اس کو اونچی جگہ سے اوندھے منہ گرا دیا جائے اور اوپر پتھر گرا دیے جائیں بھائی. سمجھ میں آیا جی؟ تو اس لیے امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ بھائی اس میں تو صحابہ کے وقت سے اختلاف ہے, اور نیز یہ جو اس نے عمل کیا یہ زنا بھی نہیں کہلاتا, حد تو زنا کے اندر ہے سمجھ میں, اور یہ زنا نہیں کہلاتا, تو نام اس کا الگ ہے, لہذا تعزیر آئے گی بھائی, اور وہ قاضی دیکھے گا جو مناسب سمجھے. سمجھ میں آیا؟ دیوار سے گرا دے, اونچی جگہ سے گرا دے, یہ دیوار اوپر گرا دے. وقالا, یہ تو امام صاحب کا مذہب تھا, وقالا رحمہم اللہ تعالی ہوا کالزنا فیحد, صاحبین فرماتے ہیں یہ بھی زنا کی طرح ہے, فیحد, تو اس کو حد لگائی جائے گی, حد وہی زنا والا حکم دے دیا انہوں نے. وَمَنْ وَطِئَ بَهِيمَةً فَلَا حَدَّ عَلَيْهِ, جس نے وطی کر لی کسی چوپائے کے ساتھ, فلا حد علیہ, تو اس پر حد نہیں ہے بھائی. سمجھ میں آیا؟ کیونکہ حد زنا کے اندر ہے, یہ زنا نہیں ہے, البتہ تعزیر ہوگی مولانا. ومن زنا فی دار الحرب او فی دار البغی ثم خرج الینا لم یقم علیہ الحد, ایک شخص نے دار الحرب میں کفار کے وطن میں زنا کیا, یا دار البغی باغیوں کے علاقے میں بھائی, بعض لوگوں نے کیا کر دی ہے, خلیفہ سے بغاوت کر کے کچھ علاقے پر قبضہ کر لیا ہے, اب وہاں پر ایک شخص نے زنا کیا, کہتے ہیں اس پر حد نہیں آئے گی, اس لیے کہ حد لگانا امام کا کام ہے, اور جہاں پر اس نے زنا کیا وہاں امام کی ولایت کی نہیں تھی اس کے جی. تو کہتے ہیں ومن زنا فی دار الحرب, اور جس نے زنا کیا دار الحرب کے اندر, او فی دار البغی یا باغیوں کے وطن میں, ثم خرج الینا, پھر وہ ہماری طرف نکل کے آ گیا, لم یقم علیہ الحد, تو اس پر حد قائم نہیں کی جائے گی. باب حد شربی, یہ باب ہے حد شرب میں بھائی, کوئی نشاور مشروب یا شراب پی لیتا ہے اس پر بھی حد آیا کرتی ہے مولانا. اور پھر میں نے آپ کو تفصیل بتلائی تھی کہ شراب کا ایک قطرہ بھی پی لے گا تو حد آ جائے گی, نشہ ہونا ضروری نہیں,
لیکن شراب کے علاوہ کوئی اور نشہ اور مشروب پیتا ہے تو وہاں نشہ ضروری ہے، نشہ ہوا تو اسے حد لگائی جائے گی بھائی، اور نشہ نہ ہوا تو حد بھی نہیں لگائی جائے گی. کہتے ہیں وَمَن شَرِبَ الْخَمْرَ فَأُخِذَ وَرِيحُهَا مَوْجُودَةٌ فَشَهِدَ الشُّهُودُ عَلَيْهِ بِذَلِكَ أَوْ أَقَرَّ وَرِيحُهَا مَوْجُودَةٌ فَعَلَيْهِ الْحَدُ. بھائی شراب کے مسئلے میں یہ یاد رکھیے بھائی، شراب کے میں کہ آپ کو میں نے بتلایا کہ حد کے اندر اگر زمانہ زیادہ گزر جائے وہ جرم کیا ہے تو حد کیا ہو جاتی ہے؟ ساقط. بعد میں گواہی کوئی دیتا ہے تو وہ گواہی قابل قبول نہیں، اس کی وجہ سے حد نہیں لگائی جا سکتی کیونکہ بات پرانی ہو گئی. اور شراب میں بھی اسی طرح ہے، شراب میں ضروری ہے کہ جسے پکڑا گیا ہے اس کے منہ سے شراب کی بو آ رہی ہو، اور جس وقت گواہ گواہی دیں اس وقت بھی اس کے منہ سے شراب کی بو آ رہی ہو. اگر زمانہ زیادہ گزر گیا تو پھر اس صورت کے اندر حد کیا ہو جائے گی؟ ساقط، کیونکہ بات پرانی ہو گئی. ہاں اگر فاصلہ زیادہ تھا، ان کو پہنچنے میں وقت لگا قاضی تک، جب پکڑا تھا تب تو بو تھی لیکن جب قاضی کے پاس پہنچے اس وقت بو کیا ہو چکی؟ ختم ہو چکی، تو پھر تو اب عذر ہے، پھر تو حد لگائی جائے گی. کیونکہ یہ البتہ ویسے اگر کوئی عذر نہ ہو پھر ضروری ہے کہ جب گواہی دیں اس وقت بھی کیا ہو، اس کے منہ سے شراب کی بو آ رہی ہو گئی، ورنہ کہیں گے بات پرانی ہو گئی. کہتے ہیں وَمَن شَرِبَ الْخَمْرَ فَأُخِذَ وَرِيحُهَا مَوْجُودَةٌ، اور جس نے شراب پی فَأُخِذَ پس اس کو پکڑا تو اس کو پکڑا گیا، وَرِيحُهَا مَوْجُودَةٌ اس حال میں کہ شراب کی بو موجود تھی، فَشَهِدَ الشُّهُودُ عَلَيْهِ بِذَلِكَ پس گواہی دی گواہوں نے اس پر اس چیز کی کہ اس نے کیا کیا ہے، شراب پی ہے یا نشہ کیا. وَأَقَرَّ یا وہ خود کیا کر لیتا ہے، اقرار کر لیتا ہے. وریحہا موجودت اس حال میں کہ اس کی بو موجود ہے، یہاں اقرار میں بھی ضروری ہے، جب اقرار کرے تو کیا ہو، فعلیہ الحد تو اس پر کیا ہے، حد واجب ہے. وان اقر بعد ذهاب رائحتها لم يحد، اور اگر اس نے اقرار کیا ہے شراب کی بو کے ختم ہو جانے کے بعد، لم یحد تو اس پر حد نہیں لگائی جائے گی کیونکہ بات پرانی ہو گئی. ومن سکر من النبید حد، اور جس کو نشہ ہوا نبید سے حد تو اسے حد لگائی جائے گی. نبید جانتے ہو یا نہیں جانتے بھائی؟ نبید کہتے ہیں کھجور کا پانی. عرب کیا کرتے تھے، کھجور کو پانی میں رکھ دیتے بھائی. کیا کیا، کھجور کو، کافی کھجوریں پانی میں ڈال دی، تھوڑی دیر گزرتی ہے چند گھنٹے گزرتے تو کھجور کی مٹھاس پانی میں آ جاتی، پانی میٹھا ہو جاتا. پھر اگر زیادہ وقت گزر جاتا تو اس پانی کے اندر نشہ بھی آ جاتا تھا. تو یہ جو کھجور کا میٹھا پانی ہے یہ نبیس کہلاتا ہے. کیا کہلاتا ہے، ہاں کچھ گھنٹے رکھے کھجور تو اس میں کیا آ جائے گا، اس میں ڈھاس آئے گی، زیادہ عرصہ رکھا تو نشہ بھی آ جائے گا. تو یہ نبیس ہے. تو کہتے ہیں یہ کھجور کی بھی بنتی ہے اور بھی چیزوں کی بنتی ہے، آگے تفصیل آ جائے گی بھائی، آگے تفصیل آ رہی ہے، قریب ہی ہے باب مولانا باب الکتاب الاشربہ کے اندر اس کا ذکر آ جائے گا بھائی، دو چار صفحے بعد. تو کہتے ہیں وَمَن سَكَرَ مِنَ النَّبِيذِ حُدَّا، اور جس کو نشہ ہوا نبی سے حُدَّا تو اس پر اسے حد لگائی جائے گی. وَلَا حَدَّ عَلَى مَنْ وُجِدَ مِنْهُ رَائِحَةُ الْخَمْرِ اَوْ مَنْ تَقَيَّأَهَا، اور حد نہیں ہے اس شخص پر جس سے شراب کی بو پائی گئی. بھئی ایک آدمی ہے اس کے منہ سے شراب کی بو آ رہی ہے، پیتے ہوئے تو کسی نے نہیں دیکھا لیکن اس کے منہ سے شراب کی بو آ رہی، کیا اس پر حد ہے؟ کہتے ہیں نہیں، اس سے حد نہیں لگائی جائے گی. بھائی کیوں نہیں حد لگائی جائے گی، شراب کے منہ سے شراب کی بو آ رہی ہے بھائی. کہتے ہیں بھائی حد ادنا شبے سے بھی ساقط ہو جایا کرتی ہے، ہو سکتا ہے یہ کسی اور چیز کی بو ہو، شراب جیسی ہو، بو شراب جیسی ہے لیکن ہے کسی اور چیز کی، احتمال ہے یا نہیں احتمال بھائی؟
احتمال ہے، لہذا احتمال آ گیا، شبہ آ گیا، اور شبہ کی وجہ سے حد کیا ہو جاتی ہے؟ ساقط، لہذا اس پر حد نہیں ہے۔ بھئی ایک آدمی نے کہتے ہیں شراب کی قے کی، بھئی الٹی آئی قے کی اور دیکھا تو شراب بھئی معدے سے نکلی ہے، کیا اب اس کو حد لگائی جائے گی؟ کہتے ہیں نہیں، اس کو بھی حد نہیں لگا سکتے۔ بھئی کیوں؟ اب تو واضح ہو گیا، اسے معلوم ہو اس نے شراب پی تھی جو اب اس نے الٹی کی ہے۔ کہتے ہیں بھائی ہو سکتا ہے اس سے کس نے زبردستی پلائی ہو، احتمال آیا یا نہیں آیا؟ بھائی آ گیا۔ دیکھا شریعت چاہتی ہے کسی نہ کسی طرح آدمی پر پردہ پڑا رہے، بھائی حد کا معاملہ بڑا نازک ہے۔ تو کہتے ہیں ولا حد علی من وجد منہ رائحۃ الخمر، اور حد نہیں ہے اس شخص پر جس سے شراب کی بو پائی گئی، او من تقیعہا، یا جس نے شراب کی قے کی۔ ولا یحد السکران حتی یعلم انہ سکر من النبید، بھئی ایک آدمی تھا نشے میں مدہوش ہے، مدہوش ہے بھئی نشے میں ہے، کیا اس کو حد لگائی جائے گی؟ کہتے ہیں بھئی نہیں، حد نہیں لگائی جائے گی جب تک یہ پتہ نہ چل جائے کہ اس کو نبیذ سے نشہ ہوا ہے۔ کس سے ہوا ہے؟ نبیذ سے نشہ ہوا ہے۔ آگے آئے گا بھئی کچھ نشاور مشروب ہیں ان کے پینے سے حد ہے، ہر چیز کے نشے سے حد نہیں آتی بھئی۔ جب تک یہ نشے میں ہے، جب تک پتہ نہ چل جائے نبیذ کے پینے کی وجہ سے اسے نشہ چڑھا ہے، اسے اس پر حد نہیں ہے۔ ہو سکتا ہے اس نے بھنگ پی ہو بھائی، تو بھنگ پینے کی وجہ سے تو حد نہیں آتی بھائی۔ سمجھے؟ نیچے لکھا ہوا ہے بین السطور لاحتمال انہ سکر من غیر النبیذ کل بنج، یہ بنج وہی بھنگ ہے بھائی، عربی میں گاف کس سے بدل جاتا ہے؟ جیم سے۔ ولا يحد السكران حتى يعلم، حد نہیں لگائی جائے گی مدہوش کو، حتى يعلم یہاں تک کہ معلوم ہو جائے، انہ سکر من النبیذ کہ یہ مدہوش ہوا ہے نبیذ سے، یہ نبیذ پینے سے، وشربه طوعا اور یہ کہ اس نے پیا ہے اس نبیذ کو طوعا خوشی سے رضامندی سے۔ بھائی ہو سکتا ہے کس نے زبردستی پلائی ہو، تو یہ بھی پتا چلنا چاہیے کہ نبیذ کچھ سے نشہ ہوا ہے، اور دوسرا یہ کہ اس نے بخوشی نبیذ پی تھی، کس نے زبردستی نہیں پلائی۔ ولا یحد حتی یزول عنہ السکر، تو کیا بھائی حد فوراً لگا دیں گے اس کو؟ کہتے ہیں نہیں، نشہ جب ختم ہو جائے گا، اتر جائے گا نشہ، پھر حد لگائیں گے، تاکہ تکلیف ہو نشے میں تو اسے پتہ ہی نہیں چلے گا بھائی اس کو ضربیں لگی ہیں۔ کہتے ہیں ولا یحد حتی یزول عنہ السکر، اور حد نہیں لگائی جائے گی یہاں تک کہ دور ہو جائے اس سے نشہ۔ یاد رکھیے بھائی، ایک ہے سکر لفظ، سکر سین پر ضمہ ہے، کاف ساکن ہے، سکر، سکر کہتے ہیں نشے کو، نشے کو، اور ایک ہے سکر، سین پر بھی زبر، کاف پر بھی زبر، دونوں پر فتحہ ہے، سکر۔ سکر کہتے ہیں نشاور مشروب کو، سکر کا کیا معنی؟ نشہ، اور سکر کا کیا معنی؟ نشاور مشروب۔ بھائی یہ لفظ یاد رکھنا بھائی، اشتباہ ہو جاتا ہے بھائی۔ تو کہتے ہیں ولا یحد حتی یزول عنہ السکر، اسے حد نہیں لگائی جائے گی یہاں تک کہ دور ہو جائے، زائل ہو جائے اس سے سکر۔ کیا معنی سکر؟ نشہ زائل ہو جائے۔ وحد الخمر والسکر فی الحر 80 صوتا، اور شراب کی حد اور نشے کی حد فی الحر آزاد آدمی میں 80 صوتا، کتنے کوڑے ہیں؟ 80 کوڑے ہیں، یفرق علی بدنہ، جو تقسیم کیے جائیں گے، متفرق لگائے جائیں گے اس کے بدن پر، کما ذکرنا فی الزنا، جیسے ہم نے کس میں ذکر کیا تھا؟ زنا، تاکہ بھئی ایک عضو پر لگاتے رہے تو وہ عضو کہیں تلف نہ ہو جائے، تو پورے بدن پر مختلف جگہوں پر لگاؤ بھئی۔ فَإِنْ كَانَ عَبْدًا فَحَدُّهُ 40، بس اگر وہ شخص غلام تھا تو اس کی حد 40 کوڑے ہیں، کیونکہ غلام کے حکم کیا ہوتا ہے؟ آزاد سے نصف ہوتا ہے۔ وَمَنْ أَقَرَّ بِشُرْبِ الْخَمْرِ وَالسَّكَرِ، یہ وہ سکر آ گیا، سکر کا کیا معنی بتلایا؟ نشاور مشروب، اور جس نے اقرار کیا شراب کے پینے کا، وسکری یا اور نشاور مشروب کے پینے کا، سو مرا جا
پھر رجوع کر لیا لم یحد، تو اس پر حد، اسے حد نہیں لگائی جائے گی، کیونکہ اللہ کا حق ہے تو اس میں رجوع کو قبول کیا جائے گا. وَيَثْبُتُ الشُّرْبُ بِشَهَادَتِ شَاهِدَيْنِ، اور ثابت ہو جائے گا پینا بِشَهَادَتِ شَاهِدَيْنِ، دو گواہوں کی گواہی سے. بھئی زنا میں تو کتنے گواہ چاہیے تھے؟ چار، لیکن یہاں دو کافی ہیں. اور بِإِقْرَارِ ہی مَرَّةً وَاحِدَةً، یا اس کے ایک ہی مرتبہ کے اقرار سے بھی بھئی ثابت ہو جائے گا. بھئی زنا میں کتنی دفعہ اقرار ضروری تھا؟ چار، مختلف مجلسوں میں چار دفعہ اقرار ہو، یہاں ایک اقرار کافی ہے. ولا يقبل فيه شهادة النساء مع الرجال، اور قبول نہیں کی جائے گی اس کے اندر عورتوں کی گواہی مردوں کی گواہی کے ساتھ. بھئی میں نے بتایا حد کا مسئلہ بڑا نازک ہے، اس میں صرف کس کی گواہی قبول کی جائے گی؟ مردوں کی، اور وہ بھی عادل ہوں اور ان کی، سمجھ میں آیا، تو قابل اعتماد مرد ہوں. عورتوں کی گواہی قابل قبول نہیں بھئی، اس لیے کہ ان کی عورتوں کی گواہی میں شبہ ہے. اسی لیے تو اللہ تعالیٰ نے ایک مرد کی گواہی، کتنی عورتوں کی گواہی کو ایک مرد کی گواہی کے برابر قرار دیا ہے؟ دو عورتوں کی گواہی کے، سمجھ میں. وجہ اس کی یہ ہمارا نا کہ عورت کا حافظہ کہتے ہیں کمزور ہے، وہ بات بھول جاتی ہے جلدی بھائی، بات جلدی بھول جاتی ہے، تو اس وجہ سے اس دو عورتوں کی گواہی ایک مرد کے برابر کر دی، تاکہ اگر ایک کو کوئی بات بھول جائے تو دوسری اسے کیا کر دے، یاد کروا دے. عورتوں کے حافظہ مردوں سے کمزور ہوتا ہے بھائی، اس لیے اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا، دو عورتوں کی گواہی ایک مرد کے برابر ہے بھائی. عام مسائل میں دو مرد گواہی دیں، اور اگر عورتیں ہیں تو پھر ایک مرد اور دو عورتیں گواہی دے سکتے ہیں بھائی. چنانچہ بھائی قرآن میں اللہ کیا فرماتے ہیں، وَاسْتَشْهِدُوا شَهِيدَيْنِ مِنْ رِجَالِكُمْ، اور گواہ بنا لو تم دو گواہ مردوں میں سے. فَإِنْ لَمْ يَكُونَا رَجُلَيْنِ فَرَجُلٌ وَامْرَأَتَانِ، اگر دو مرد نہ ہوں تو ایک مرد اور دو عورتیں. ممن ترضون من الشہدائی، جو تم پسند کرو شہداء میں سے. ان تضل احداہما، اگر بھول جائے ان دونوں میں سے ایک. فتذکر احداہما الاخرى، تو یاد کروا دے گی اسے دوسری بھائی. ایک بھول جائے تو دوسری اسے کیا کروا دے گی، یاد کروا دے گی. یہاں سے معلوم ہوا بھائی کہ دو عورتوں کی گواہی کو ایک مرد کے برابر کیوں قرار دیا گیا، کیونکہ عورتوں کا حافظہ کمزور ہے، وہ بات جلدی بھول جاتی ہیں. یہ قرآن کی بات ہے، 1400 سال پہلے قرآن کا فیصلہ جو نازل ہوا حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر. آج کے جدید سائنسی دور کی بات بتلاؤں بھائی، روس کے اندر تحقیق کی گئی بھائی، انہیں اس آیت کا پتہ بھی نہیں ہوگا، ویسے ہی جو وہ مختلف تحقیقات وغیرہ کرتے رہتے ہیں، انہوں نے تحقیق کی بھائی، اور تحقیق کے بعد انہوں نے اپنا نتیجہ شائع کیا. بہت سی جگہ جب کتابوں میں آپ کو اس کے حوالے وغیرہ بھی مل جائیں گے، حوالہ تو میرے ذہن میں نہیں، لیکن انہوں نے شائع کیا اپنے اس کو تحقیق کو، اور لکھا کہ مردوں کا حافظہ قوی ہوتا ہے اور اس کے مقابلے میں عورتوں کا حافظہ ان سے کمزور ہے. یہ جدید تحقیق کی بات کر رہا ہوں، سمجھ میں آیا بھائی؟ تو اسی لیے کہا، تو کہتے تو معلوم ہو عورت کا حافظہ کمزور ہے تو اس کی گواہی میں شبہ آ گیا، اور شبہ کی وجہ سے حد کیا ہو جایا کرتی ہے، ساقط ہو جاتی ہے. تو کہتے ہیں وَلَا يُقْبَلُ فِيهِ شَهَادَةُ النِّسَاءِ مَعَ الرِّجَالِ، اور قبول نہیں کی جائے گی اس کے اندر عورتوں کی گواہی مردوں کے ساتھ. حدود میں صرف مردوں کی گواہی قابل قبول ہے، عورتوں کی نہیں. باب حد القذف، یہ باب ہے حد قذف کے بیان میں. بھائی قذف کا عربی زبان میں معنی ہے پھینکنا، مارنا کوئی چیز بھائی، پھینکنا مارنا. اور اصطلاح شریعت میں زنا کا جو الزام کسی پر لگایا جائے وہ قذف کہلاتا ہے بھائی، قذف کہلاتا ہے.
کہتے ہیں اذا قذف الرجل رجلا محصنا او امراه محصنه بصريح الزنا وطالب المقذوف بالحد حده الحاكم 80 صوتا. اگر تہمت لگائی کسی آدمی نے کسی پاک دامن آدمی پر او امراه محصنه یا کسی پاک دامن عورت پر بصريح الزنا صریح زنا کی کہ تم نے زنا کیا ہے یا تم زانی ہو وطالب المقذوف بالحد اور مطالبہ کیا مقذوف جس پر تہمت لگائی گئی اس مقذوف نے مطالبہ کیا حد کا حدہ الحاکم تو حد لگائے گا اس تہمت لگانے والے کو حاکم 80 صوتاً کتنے کوڑے 80 کوڑے ان کان حرن اگر وہ آزاد تھا یفرق علی اعضائه تقسیم کیا جائے گا اس کے اعضاء پر یعنی متفرق اعضاء پر اس کے لگائیں گے ولا یجرد من ثیابه اور اس کو ننگا نہیں کیا جائے گا اس کے کپڑوں سے یعنی قمیص بھی نہیں اتاریں گے. بھائی آپ نے زنا کے مسئلے میں پڑھا کہ کوڑے لگاتے ہوئے کیا کریں گے مرد سے اس کی قمیص اتار لیں گے تاکہ خوب تکلیف ہو. حد قذف کے اندر قمیص بھی نہیں اتاریں گے سمجھ میں آیا؟ تو کہتے ہیں لا یجرد من ثیابه اس کو خالی نہیں کیا جائے گا اس کے کپڑوں سے غیر انہ ینزع عنہ الفرو والحشو علاوہ اس کی کہ اتار لیے جائیں گے اس سے فرو اور حشو پوستین اور موٹے کپڑے. پوستین بھائی وہ چمڑے وغیرہ کے کوئی اس نے چیز پہنی ہے یا ایسا کپڑا جس میں روئی وغیرہ بھری ہے یعنی موٹی کوئی چیز پہنی ہوئی ہے ان کو اتار لیا جائے گا تاکہ کیونکہ ان کے ہوتے ہوئے تو تکلیف نہیں ہوگی تو وہ اتار لیں گے البتہ قمیص نہیں اتاریں گے. بھائی کیا وجہ ہے؟ وہاں پر زنا کے مسئلے میں کہا تھا کہ قمیص بھی اتار لیں گے اور یہاں کہہ رہے قمیص نہیں اتاریں گے. کہتے ہیں وجہ یہ کہ یہاں اس نے زنا کی تہمت لگائی ہے لیکن اس کے پاس ثبوت کوئی نہیں. ہو سکتا ہے سچا ہو, ہو سکتا ہے احتمال ہے یا نہیں, ثبوت تو نہیں پیش کر سکا زنا پر لیکن پھر بھی ہو سکتا ہے یہ شخص کیا ہو سچا ہو. تو لہذا اس پر خوب شدت کے ساتھ ضربیں نہیں لگائی جائیں گی بھائی, کپڑے اس پر رہنے دیے تاکہ تکلیف کچھ کم ہو. بھائی ہوا ان کان عبدن اور اگر وہ غلام تھا جلدہ 40 صوتاً تو اسے حاکم کوڑے لگائے گا 40 کوڑے بھائی کیونکہ غلام کی سزا نصف ہے. والاحسان بھائی انہوں نے کیا کہا پاک دامن مرد یا پاک دامن عورت پر تہمت لگائی رجل محسن یا امرأ محسنہ ہو. محسن کیا مراد ہے بھائی؟ ایک احسان الرجم پڑا تھا اس میں کتنی شرائط تھیں؟ 7 شرائط تھیں. یہاں دیکھیے گا مولانا شرائط کم ہو جائیں گی. کہتے ہیں یہ احسان قذف ہے. والاحسان ان یکون المقذوف حرا بالغا عاقلا مسلما عفیفا عن فعل الزنا. اور احسان یہ ہے یعنی احسان قذف یہ ہے کہ وہ جو جس شخص پر تہمت لگائی گئی ہے وہ آزاد ہو بالغ ہو عاقل ہو مسلمان ہو عفیفا عن فعل الزنا اور پاک دامن ہو زنا کے فعل سے. سمجھ میں آیا؟ تو وہاں پر ایک دو قیدیں اور بھی تھیں بھائی کہ نکاح صحیح بھی کیا ہو, وہ قید بھی یہاں نہیں. نیز وہاں ایک قید تھی کہ اپنی بیوی کے ساتھ صحبت بھی کر چکا ہو, یہاں وہ قید بھی نہیں. وَمَن نَفَى نَسْبَ غَيْرِهِ اور جس نے نفی کی غیر کے نسب کی فَقَالَ بھائی دوسرے کے نسب کی نفی کر دی فَقَالَ اور یہ کہا لَسْتَ لِأَبِيكَ تو اپنے باپ کا نہیں ہے. دیکھو نسب کی نفی کر دی. او یبن الزانیہ اے زانیہ کے بیٹے وَأُمُّهُ مُحْسَنَةٌ مَيْتَةٌ اور حال یہ ہے کہ اس کی ماں پاک دامن ہے مَيْتَةٌ انتقال ہو چکا ہے. فَطَالَبَ الْإِبْنُ بِحَدِّهَا اب مطالبہ کیا بیٹے نے اس محسنہ ماں کی حد کا کہ اس نے کیا کیا ہے کسی سے کہا اے زانیہ کے بیٹے اور وہ عورت تو مر چکی ہے البتہ پاک دامن تھی اور بیٹا مطالبہ کر رہا ہے کہ جب نے زانیہ کہا تو میری ماں پر کس چیز کا الزام لگا دیا زنا کا. سمجھ میں آیا؟
یا کہا بھائی لست لی ابی کا تم اپنے والد کے نہیں ہو، تو یہاں بھی دراصل اس کی ماں پر کس چیز کا الزام لگا دیا؟ زنا کا. اب مطالبہ کر رہا ہے بیٹا بحد دیہا اپنی اس پاک دامن ماں کی حد کا، تو حد القاذف، تو تہمت لگانے والے کو حد لگائی جائے گی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ ولا يطالب بحد القذف للميت الا من يقع القذف في نسبه بقذفه. اب دیکھو ایک میت کے پر تہمت لگانے پر حد کا مطالبہ کیا تھا بیٹے نے بھائی، اپنی ماں کی حد کا مطالبہ کیا اور اس کا کیا ہو چکا تھا؟ انتقال. تو میت کے حد کا مطالبہ کون کون کر سکتا ہے جب اس پر کوئی تہمت لگا دے؟ کہتے ہیں بھائی جس کے نسب میں عیب آتا ہو وہ لگا سکتا ہے، وہ مطالبہ کر سکتا ہے. جس کے نسب میں کیا آتا ہو؟ عیب آتا ہو بھائی، وہ مطالبہ کر سکتا ہے. سارے وارث سارے رشتہ دار مطالبہ معلوم ہوا، بیٹے یا آگے اولاد ہیں وہ کیا کر سکتے ہیں؟ مطالبہ کر. اسی طرح والد دادا وغیرہ اوپر کے جو ہیں وہ بھی کیا کر سکتے ہیں؟ مطالبہ کر سکتے ہیں، باقی رشتہ دار نہیں کر سکتے بھائی. تو کہتے ہیں ولا یطالب بحد القذف، اور مطالبہ نہیں کر سکتا حد قذف کا للمیت میت کے لیے، الا مگر وہ شخص یقع القذف، قذف ان کا معنی ہے عیب، مگر یہ کہ مگر وہ شخص کے عیب آتا ہو فی نسب ہی اس کے نسب میں، بقذف ہی اس میت پر تہمت لگانے سے، اس میت پر تہمت لگانے سے اس شخص کے نسب میں عیب آ رہا ہے تو یہ کیا کر سکتا ہے؟ حد کا مطالبہ کر سکتا ہے اور کوئی نہیں. وَإِذَا كَانَ الْمَقْذُوفُ مُحْسَنًا جَازَ لِابْنِهِ الْكَافِرِ وَالْعَبْدِ أَنْ يُطَالِبَ بِالْحَدِّ. اور اگر مقذوف یعنی جس پر تہمت لگائی گئی محسنن وہ پاک دامن ہے، تو جائز ہے اس کے کافر بیٹے کے لیے اور اس کے غلام کے لیے کہ وہ مطالبہ کریں حد کا. کس کا مطالبہ کریں؟ بھائی بیٹا کافر ہے لیکن پھر بھی وہ مطالبہ کر سکتا ہے کیونکہ اس کے نسب میں کیا رہا ہے؟ عیب. غلام بھی مطالبہ کر سکتا ہے اس لیے کیونکہ یہ بات غلام کے لیے بھی عیب کا باعث ہے. سمجھ میں آیا کہ وہ ایک ایسے شخص کا غلام ہے جس کا نسب ہی صحیح نہیں، تو یہ اس کے لیے بھی باعث عار اور باعث عیب بات ہوتی ہے، تو وہ بھی مطالبہ کر سکتا ہے. وليس للعبد ان يطالب مولاه بقذف امه الحره. بھائی یاد رکھیے کہ آپ نے پڑھا احسان میں کتنی شرائط، انہوں نے کچھ شرائط اوپر ذکر کی. ایک کیا شرط، پہلی شرط کیا ذکر کی؟ آزاد ہونا چاہیے، لہذا کوئی غلام پر تہمت لگا دے تو وہاں حد قذف نہیں. مثلا آقا نے اپنے غلام پر کو کہا اے زناکار، تو کیا اب وہ حد کا مطالبہ کر سکتا ہے؟ کہتے ہیں نہیں بھائی، وہ حد کا مطالبہ نہیں کر. بھائی آقا اپنے غلام کو قتل کر دے تو آقا پر قصاص نہیں آتا کیونکہ اس نے اپنی مملوک کو کیا کیا ہے؟ قتل کیا ہے. تو لہذا جب قصاص نہیں آتا تو حد تو بطریق اولا اب اس کی وجہ سے نہیں آ سکتی. تو غلام پر اگر کسی نے اپنے غلام پر الزام لگایا زنا کا تو اس کی وجہ سے اس پر حد نہیں. آقا نے غلام پر تو تہمت نہیں لگائی، غلام کی ماں جو تھی وہ آزاد تھی پاک دامن تھی، اس پہ زنا کا الزام لگا دیا، تو کیا اب غلام اپنے آقا پر حد کا مطالبہ کر سکتا ہے کہ میرے آقا پر کیا لگائی جائے؟ حد لگائی جائے کہ میری ماں جو پاک دامن تھی آزاد عورت تھی اور جس کا انتقال ہو چکا ہے اس نے اس پر کیا کیا ہے؟ زنا کی تہمت لگائی ہے. کہتے ہیں نہیں بھائی، غلام کے اپنی ذات پر اگر آقا زنا کا الزام لگاتے تو غلام اپنے بارے میں جب حد کا مطالبہ نہیں کر سکتا تو اپنی والدہ کے لیے بطریق اولا حد کا مطالبہ، جب اپنی ذات کے لیے نہیں کر سکتا تو غیر کے لیے تو بطریق اولا نہیں مطالبہ کر سکتا. ولیس للعبد، اور جائز نہیں ہے غلام کے لیے کہ یطالب مولاہ کہ وہ مطالبہ کرے اپنے آقا پر بقذف امہ الحرتی، اپنی آزاد ماں پر تہمت لگانے پر اپنے آقا سے حد کا اپنے آقا پر حد کا مطالبہ کرے، یہ غلام کے لیے جائز نہیں ہے. ترجمہ سمجھ میں آیا؟ وليس للعبد، اور جائز نہیں ہے غلام کے لیے ان يطالب مولاه بقذف امه الحرة
کہ وہ مطالبہ کرے اپنے آقا پر اپنی آزاد ماں پر تہمت لگانے کی وجہ سے. با کو سببیہ بنا لو, بسببی. لیس للعبد, اور جائز نہیں ہے غلام کے لیے, ان یطالب مولاہ, کہ وہ مطالبہ کرے اپنے آقا پر, بقذف امہ الحرتی, بوجہ تہمت لگانے اس کی آزاد ماں پر, غلام کی آزاد ماں پر تہمت لگانے کی وجہ سے یہ اپنے آقا پر حد کا مطالبہ نہیں کر سکتا بھائی. وَإِنْ أَقَرَّ بِالْقَذْفِ ثُمَّ رَجَعَ, اور اگر اس کسی شخص نے اقرار کر لیا قذف کا, ایک شخص ہے اس نے کیا کیا, قذف کا اقرار کر لیا کہ میں نے واقعی فلاں پر زنا کی تہمت لگائی ہے, ثُمَّ رَجَعَ, پھر رجوع کر لیتا ہے, لَمْ يُقْبَلْ رُجُوعُهُ, تو اس کے رجوع کو قبول نہیں کیا جائے گا, بلکہ اس پر حد کون سی حد آئے گی, حد قذف آئے گی اگر مخذوف مطالبہ کرتا ہے. بھئی کیوں, آپ نے پہلے بتایا تھا کہ کوئی شخص اقرار کر لے شراب کا پینے کا یا زنا کرنے کا اور پھر بعد میں کیا کر لیتا ہے, رجوع کر لیتا ہے, تو رجوع قبول کیا جائے گا اور حد کیا ہو جائے گی, ساقط. یہاں حد کیوں نہیں ساقط ہو رہی, وجہ یہ مولانا کہ وہ خالص اللہ کا حق تھا, یہاں بندے کا بھی حق ہے. کس کا حق ہے؟ بندے کا بھی حق ہے بھائی, اسی لیے کہا اس کا مطالبہ بھی ضروری ہے, بغیر مطالبے کے حد بھی بھائی, اس دوسرے شخص پر اس نے تہمت لگائی ہے تو اب یہ اس کا حق ہے, اس کو کیا کر لے, اس پر حد لگوائے بھائی, تو یہاں رجوع قبول نہیں کیا جائے گا. وَمَنْ قَالَ لِعَرَبِيٍّ يَا نَبَطِيُّ لَمْ يُحَدَّ, کسی شخص نے کسی عرب سے کہا یا نبطیو, نون اور با دونوں پر فتحہ ہے بھائی, نبطیو. نبط یاد رکھیے ایک قوم تھی, کہتے ہیں یہ عراق میں کے کوفہ اور بصرہ کے درمیان کے علاقہ میں رہتی تھی, عجمی قوم تھی. تو اس کے ہے ایک عربی شخص اور اس کو کوئی کہتا ہے یا نبطیو, تو کیا اس پر حد آئے گی؟ کہتے ہیں نہیں بھائی, یہ نسب میں خرابی کے طور پر یہ لفظ نہیں بولا جاتا, بلکہ کوئی تشبیہ یہاں مراد ہوتی ہے کہ یعنی جیسے ان لوگوں کے اعلی اخلاق نہیں تھے, تم اخلاق نہیں ہے, تمہارے بھی اخلاق اعلی نہیں, یا جیسے وہ فصیح کلام نہیں کر سکتے کیونکہ وہ عجمی ہے عرب نہیں ہے, تم بھی فصیح کلام. تو یہاں تشبیہ ہوتی ہے عدم فصاحت کے اندر, سمجھ میں آیا؟ تشبیہ کس چیز میں ہے؟ عدم فصاحت میں, یا رداءت اخلاق کے اندر, اخلاق ردی ہیں. تو یہ نسب کے اندر تہمت نہیں مراد ہوتی. تو کہتے ہیں وَمَنْ قَالَ لِعَرَبِيٍّ يَا نَبَطِيٌّ لَمْ يُحَدَّ, جس نے کسی عرب سے کہا یا نبطی تو اسے حد نہیں لگائی جائے گی. وَمَنْ قَالَ لِرَجُلٍ يَبْنَ مَا السَّمَاءِ فَلَيْسَ بِقَاذِفٍ, ایک آدمی نے دوسرے آدمی سے کہا یا بنا ما اسما, اے آسمان کے پانی کے بیٹے, تو کیا یہ تہمت ہے زنا کی؟ اور نسب میں اس کے تہمت لگا رہا ہے, کیا اسے تہمت شمار کیا جائے گا؟ کہتے ہیں نہیں بھائی, ما اسما آسمان کا پانی, مراد بارش ہے بھائی, اور بارش کے ساتھ تشبیہ دی جاتی ہے عموماً سخاوت وغیرہ کے اندر بھائی, جب کوئی بڑا ہی سخی آدمی ہو تو اسے کہتے ہیں ہوا ما اس سما, وہ کیا ہے؟ ما اس سما ہے بھائی, ما اس سما ہے, یعنی بارش کی طرح اس کی سخاوت ہے. تو جب وہ ما اس سما ہے تو اس کے بیٹے کو کیا کہہ سکتے ہو؟ یبنا ما اسما, اے آسمان کے پانی کے بیٹے, یعنی خوب سخی آدمی کے بیٹے. تو یہاں پر تشبیہ مراد ہوتی ہے, اور سخاوت کے اندر جو اعلیٰ وصف ہے تو یہ کسی بھی اعتبار سے عار والی بات نہیں, تہمت نہیں ہے کسی بھی اعتبار سے. تو کہتے ہیں وَمَنْ قَالَ لِرَجُلٍ, اور جس نے کہا کسی دوسرے آدمی سے یا بنا ما اس سما, یا آسمان کے پانی کے بیٹے, فَلَيْسَ بِقَاذِفِينَ, تو یہ
یہ تہمت لگانے والا نہیں ہے. وَإِذَا نَسَبَهُ إِلَىٰ عَمِّهِ أَوْ إِلَىٰ خَالِهِ أَوْ إِلَىٰ زَوْجِ أُمِّهِ فَلَيْسَ بِقَاذِفٍ. بھئی ایک آدمی ہے, کسی نے اسے پکارا, اس کے مثلا ماموں کا نام زید ہے, اس نے کہا اے زید کے بیٹے, تو کیا یہ تہمت شمار ہوگی؟ یا چچا تھے بھائی, اس کا چچا زید ہے, تو دوسرے شخص کو کس نے پکارا اے زید کے بیٹے, یا زید یہ شخص بیٹا تو عمر کا ہے لیکن عمر کا سے اس کی ماں نے طلاق لے لی اور اس وقت نکاح کر لیا ہے مثلا زید سے, تو کسی نے اس کو آواز دی اے زید کے بیٹے, جو اس کی والدہ کا خاوند ہے بھائی, تو کیا یہ تہمت شمار ہوگی؟ کہتے ہیں نہیں بھائی, یہ تہمت نہیں ہے, یہ تو عموماً ہوتا ہے بھائی, ماموں کے لیے واقعی کس کی طرح ہے؟ اولاد کی طرح ہے. چچا کے لیے واقعی یہ بھتیجے کس کی طرح ہوتے ہیں؟ اولاد کی طرح بھائی. اور ماں کے خاوند کے لیے بھی یہ اس کے بچے کس کی طرح ہوتے ہیں؟ اولاد کی طرح ہوتے ہیں. تو ان کی طرح عموماً نسبت کر دی جاتی ہے عام بول چال میں, سمجھ میں آیا؟ اور مراد شفقت کی طرف اشارہ, یعنی یہ لوگ کیا کرتے ہیں, اس پر شفقت کرنے والے ہیں بھائی. تو کہتے ہیں وَإِذَا نَسَبَهُ إِلَىٰ عَمِّهِ أَوْ إِلَىٰ خَالِهِ, اور اگر نسبت کی اس شخص کی اس کے چچا کی طرف, او إِلَىٰ خَالِهِ یا اس کے ماموں کی طرف, او الى زوج امه یا اس کی ماں کے خاوند کی طرف, فلیس بقاذف, تو یہ قاذف نہیں ہے, تہمت لگانے والا نہیں. ومن وطئ وطئا حراما فی غیر ملکه لم يحد قاذفه. بھئی ایک آدمی نے وطئ حرام کر لی غیر ملک کے اندر, اس کو کوئی شخص کہتا ہے اے زانی, تو اس پر حد نہیں آئے گی. مثلا بھئی ایک آدمی ہے, اس نے اپنی بیوی کو طلاق بائن دے دی تھی, اور طلاق بائن دینے کے بعد بھئی اس شخص کے لیے عدت کے اندر اپنی بیوی سے صحبت جائز ہے یا جائز نہیں؟ جائز نہیں ہے, نکاح ٹوٹ چکا ہے, صحبت جائز نہیں. لیکن اس نے کیا کیا, اس کے ساتھ صحبت کر لی. کہتا ہے بھئی میں تو سمجھا تھا شاید عدت کے اندر میں صحبت کر سکتا ہوں, جائز ہے. تو یہ وطی کی, اس نے صحبت کی اور غیر ملک کے اندر کی, یا اپنی بیوی کو ایک شخص نے تین طلاقیں دے دی تھیں اور پھر عدت کے اندر کیا کر لی, اس کے ساتھ صحبت کر لی. کہتا ہے میں تو سمجھا تھا عدت کے اندر میرے لیے صحبت کرنا جائز ہے. یہ کہتا ہے میں سمجھا تھا شاید یہ عورت میرے لیے ابھی بھی عدت کے اندر حلال ہے. تو اب بتائیے, اس نے جو صحبت کی ہے اپنی ملک میں کی ہے یا غیر ملک میں کی ہے؟ غیر ملک میں. مارا نا, نکاح ٹوٹ چکا ہے, ملک سے خارج ہو چکی ہے وہ عورت. تو آپ یاد رکھیے, اس نے یہ صحبت کر لی ہے, اس پر حد تو نہیں آئے گی, کیونکہ یہ وطی بھی شبہ ہوئی. کیا ہوئی؟ وطی بھی, کیونکہ وہ کہتا ہے بھائی میں سمجھا تھا میرے لیے صحبت کرنا جائے, تو حد تو نہیں آئے گی. البتہ آپ اس نے چونکہ وطی حرام کر لی ہے, کیا کر لی ہے؟ وطی حرام کر لی ہے, اور وطی حرام زنا کے مشابہ ہے. اس کو ہم زنا تو نہیں کہہ سکتے لیکن یہ زنا کے مشابہ ضرور ہے. تو اب اس شخص کو جس نے یہ صحبت کی تھی, اسے کوئی کہتا ہے اے زانی, اب اس پر تہمت لگانے والے, یہ زانی کہنے والے پر حد قذف نہیں آئے گی, کیونکہ اس نے ایسی وطی کی تو ہے جو زنا کے مشابہ ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ زنا کے مشابہ اس نے وطی کی ہے بھائی, تو یا زانی کہنا درست ہے اس لحاظ سے. تو کہتے ہیں ومن وطی آوت ان حرامن, اور جس نے حرام وطی کی فی غیر ملکی ہی اپنی ملکیت کے علاوہ میں, لم یحد قاذفہ, تو حد نہیں لگائی جائے گی اس پر تہمت لگانے والے پر. والملاعنۃ بولد لا یحد قاذفہا, بھائی لعان کا باب آپ پڑھ چکے ہیں, لعان یاد ہے یا نہیں بھائی؟ خاوند اپنی بیوی پر زنا کی تہمت لگا دیتا ہے, بیوی قاضی کے پاس چلی گئی, اس نے مجھ پر زنا کی تہمت لگائی ہے. اب دونوں کے کیا کرتے تھے, چار شہادتیں دیتے تھے قسم کے ساتھ, اور پانچویں دفعہ خاوند کیا کہتا تھا, میرے اوپر اللہ کا
اللہ کی لعنت ہو, اور عورت کیا کہتی تھی, میرے اوپر اللہ کا غضب ہو, تو پھر قاضی ان دونوں میں تفریق کروا دیتا تھا, یہ لعان کہلاتا تھا. اب لعان ایک تو ویسے زنا کی الزام لگایا اس میں بھی لعان آئے گا, ایک خاوند اپنے بچے کے نسب کی نفی کر دے, بچہ پیدا ہوا ابتدائی چند دنوں میں اس نے کہہ دیا یہ بچہ میرا نہیں, یہ بچہ میرا نہیں, اب اس میں بھی لعان آئے گا. اور جب لعان ہو جائے گا خاوند اپنی شہادتیں دے دے, پانچ بیوی اپنی شہادتیں دے دے بھائی, تو اس کے بعد ان دونوں میں قاضی جدائی کروا دے گا اور اس بچے کی نسبت اب اس کے باپ کی طرف نہیں کی جائے گی, یہ صرف اس عورت کا بچہ شمار ہوگا. سمجھ میں آئے؟ اب یہ جو لعان اس عورت نے کیا تھا اس پر کوئی زنا کی تہمت لگاتا ہے, کہتے ہیں اب یہاں دو صورتیں ہیں, یا تو ایسی عورت ہے جس کے بچے کے نسب کی نفی ہو چکی ہے, یا کوئی اور عورت ہے جس پر صرف زنا کی تہمت لگائی تھی, بچے کے نسب کی نفی نہیں کی تھی اور جدائی کروا دی گئی. کہتے ہیں اگر عام عورت تھی جس کے بچے کے نسب کی نفی نہیں ہوئی, البتہ اس نے لعان کیا ہے, اس پر اگر کسی نے زنا کی تہمت لگائی تو اس کو بھی حد قذف لگائی جائے گی, اس تہمت لگانے والے کو. سمجھ آئے؟ کیونکہ لعان کی وجہ سے عورت کی عفت کم نہیں ہوئی اور مضبوط ہو گئی کہ خاوند کے ساتھ بھی اس نے کیا کر لیا, خاوند نے جب زنا کی تہمت لگائی تو اس نے اس کے ساتھ لعان کر لیا, جدائی اختیار کر لی, تو عفت میں کمی آئی اور پختہ ہو گئی بھائی, اس الزام کو اس نے برداشت نہیں کیا, خاوند سے بھی جدائی کروا لی, لعان پر بھی تیار ہو گئی, تو عفت میں کمی نہیں آئی بلکہ عفت میں پختگی آ گئی. جبکہ وہ عورت جس کے بچے کے نسب کی خاوند نے نفی کر دی, لعان ہوا, اور یہ بچہ صرف کس کا شمار ہوگا, عورت کا, خاوند سے جدا ہو گئی, یہ بچہ صرف عورت کا شمار ہوگا, خاوند کی طرف نسبت نہیں کی جائے گی کہ یہ فلاں کا بچہ ہے. اس عورت پر کسی نے تہمت لگائی تو کہتے ہیں اس پر تہمت لگانے والے پر حد نہیں ہے, اس پر حد تہمت لگانے والے پر حد بھائی اس پر کیوں نہیں ہے, کہتے ہیں بھائی یہاں زنا کی ایک نشانی اس عورت میں موجود ہے اور وہ بغیر باپ کے بچہ ہے, بغیر باپ کے, اور بغیر باپ کے بچہ عموماً کس سے ہوتا ہے, زنا سے ہوتا ہے, تو یہ زنا سے ہم تو نہیں کہہ سکتے لیکن بہرحال زنا کی نشانی تو ہے یہ, تو اس وجہ سے جب اس عورت میں زنا کی نشانی آ گئی تو اب اس پر تہمت لگانے والے پر حد نہیں آئے گی, کیونکہ حد ادنا شبہ کی وجہ سے بھی کیا ہو جایا کرتی ہے, ساقط ہو جاتی ہے. تو کہتے ہیں وَالْمُلَاعِنَةُ بِوَلَدٍ لَا يُحَدُّ قَاذِفُهَا, اور لعان کرنے والی اپنے بچے کی وجہ سے, لا يحد قاذفها, حد نہیں لگائی جائے گی اس پر تہمت لگانے والے پر, وَإِن كَانَتِ الْمُلَاعِنَةُ بِغَيْرِ وَلَدٍ, اور اگر لعان کرنے والی تھی بچے کے علاوہ میں, حد قاذفها, تو حد لگائی جائے گی اس پر تہمت لگانے والے پر, وَمَن قَذَفَ أَمَةً أَوْ عَبْدًا أَوْ كَافِرًا بِالزِّنَا, اور جس نے تہمت لگائی باندی پر یا غلام پر یا کافر پر, کیا تہمت لگائی, زنا کی, آپ مجھے بتائیے حد آئے گی یا حد نہیں آئے گی بھائی, انہوں نے کیا کہا تھا, احسان ضروری ہے, پاک دامن ہونا ضروری ہے اس شخص کا, اور احسان القذف کیا بتلایا صاحب قدوری نے, آزاد ہو, تو معلوم ہو باندی بھی خارج غلام بھی خارج, نیز کہا تھا مسلمان مسلمان ہو, تو معلوم ہوا کافر بھی, تو یہاں پر اس نے تو باندی یا غلام یا کافر پر تہمت لگائی ہے زنا کی, لہذا یہاں پر حد نہیں آئی. تو کہتے ہیں ومن قذف امتن او عبدن او کافرا بالزنا, اور جس نے تہمت لگائی باندی پر یا غلام پر یا کافر پر زنا کی, او قذف مسلمن بغیر زنا, یا مسلمان پر تہمت لگائی لیکن زنا کے علاوہ, مسلمان پر جو تہمت لگائی وہ زنا کے علاوہ, فقال, تو یہ کہا مثلا غلام کو کہا یا فاسق اے فاسق, او یا کافر, یا کیا کہا مسلمان کو, یا کافر اے کافر, او یا خبیث, یا خبیث کہا, عذرا, تو اس پر اسے تعزیر لگائی جائے گی. سمجھ میں آیا بھائی, تعزیر بھائی, کیونکہ حد تو نہیں ہے, زنا کی تہمت ہوتی پھر حد آتی, یہ تو زنا کے علاوہ الفاظ ہیں,
اور یا کافر کو کہا کافر، یا غلام یا باندی پر زنا کی تہمت لگائی، تو حد وہاں بھی نہیں، حد یہاں بھی نہیں، دونوں میں کیا آئے گی؟ تعزیر آئے گی۔ وَإِنْ قَالَ يَا حِمَارُ أَوْ يَا خِنْزِيرُ لَمْ يُعَذَّرْ، اور اگر کسی نے دوسرے مجھ سے کہا، مسلمان سے کہا یا کسی سے بھی کہا، یا حِمَارُ اے گدھے، اور یا خِنْزِيرُ یا اے خِنْزِير کہا، تو اس کو لم يعذر، اس پر تعزیر نہیں ہے، اس کو تعزیر نہیں لگائی جائے گی۔ سمجھ میں آیا؟ یاد رکھیے جو ایک دوسرے کو گالیاں دیتے ہیں، برے الفاظ وغیرہ کہتے ہیں، ان میں بات کے اندر تعزیر ہے۔ قاضی کے پاس اگر دوسرا شخص چلا جائے، اس نے مجھے گالی دی ہے، بھئی اگر زنا کی تہمت لگائے پھر تو حد آئے گی، اور اگر ویسے گالیاں وغیرہ دیا یا برا بھلا کہا ہے تو بعض الفاظ میں تعزیر آئے گی، قاضی سزا دے گا، بعض میں تعزیر نہیں۔ کن الفاظ میں تعزیر آئے گی، کن الفاظ میں تعزیر نہیں آئے گی، اگر تفصیل اگلی کتابوں میں آ جائے گی۔ صاحب قدوری نے بس اتنا بتلا دیا، یا فاسق یا کافر یا خبیث مسلمان کو کہا تو اس میں کیا آئے گی؟ تعزیر آئے گی۔ یا حمار یا خنزیر کہا تو اس میں۔ مختصر بات یہ یاد رکھیں بھائی کہ کوئی شخص اگر کسی دوسرے کو ایسا لفظ کہتا ہے جو کہ وہ فعل اس بندے کے اختیار میں ہو، کیا ہو؟ اختیار میں ہو، نیز وہ شرعاً بھی حرام ہو، دوسری شرط۔ تیسری بات کہ معاشرے میں بھی اس کو عیب سمجھا جاتا ہو، تو پھر تعزیر آئے گی، ورنہ تعزیر نہیں۔ کتنی شرطیں؟ تین شرطیں۔ اول، وہ فعل کیا ہو، کس قسم کا ہونا چاہیے؟ اختیاری ہو، انسان کے اختیار میں ہو۔ دوسرا، دوسری شرط کیا، وہ فعل کیا ہو، شریعت میں حرام۔ تیسری شرط کیا، معاشرے میں بھی اس کو کیا سمجھا جاتا ہو، عیب سمجھا جاتا ہو، تو پھر تعزیر ہوگی، ورنہ تعزیر نہیں۔ اب دیکھیے، یا حمار یا خنزیر کہا، گدا کہا کسی کو یا خنزیر کہا، اب آپ بتائیے گدا یا خنزیر کا حقیقی معنی مراد ہو سکتا ہے؟ وہ شخص گدا ہے حقیقت میں؟ حقیقت میں تو گدا نہیں ہے۔ ہاں، اس کا دوسرا مجازی معنی مراد لیتے ہیں پھر، اور مجازی معنی کیا ہے؟ کم عقل والے، کند ذہن، یہ مراد لیں گے۔ تو کند ذہن مراد ہے بھائی، ایک آدمی کام صحیح نہیں کرتا کہتے ہیں گدے بھائی، کند ذہن ہے، تم کام ہی نہیں صحیح کر سکتے بھائی، تو کند ذہن مراد ہے۔ اور آپ مجھے بتائیے، کند ذہن ہونا یہ اپنے اختیار میں ہوتا ہے؟ یہ تو اللہ نے جیسا پیدا کیا، کسی کو کوئی تیز ذہن والا ہے کوئی، تو یہ غیر اختیار، یہ غیر اختیاری ہے۔ سمجھ میں آیا؟ تو لہذا اس وجہ سے یہاں تعزیر نہیں آئے گی، کیونکہ تعزیر میں تین چیزوں کا ہونا ضروری ہے۔ لیکن بہتر یہ ہے، علماء نے اور تفصیل بیان کی ہے بھائی، کہتے ہیں بھائی اگر کوئی معزز آدمی ہے، اس کو کوئی کہہ دیتا ہے اے گدھے یا اے خنزیر، تو اب اس صورت میں اس کو تعزیر لگائی جائے گی، اور اگر عام لوگ ہیں وہ تو ایک دوسرے کو گالیاں دیتے ہیں، انہیں تو پرواہ ہی نہیں ہوتی بھائی، لہذا پھر اس صورت میں تعزیر نہیں ہے بھائی۔ وہ تعزیر اکثر ہوتی ساتوں و ثلاثون صوتن، اور تعزیر جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ 39 کوڑے ہو سکتی ہے۔ وہ اقل ثلاث جلدات، اور کم سے کم 3 کوڑے۔ زیادہ سے زیادہ تعزیر کتنی ہو سکتی ہے؟ 39 کوڑے، اس لیے کہ تعزیر حد سے کم ہونی چاہیے، اور کم سے کم حد غلام کی ہے 40 کوڑے، مولانا 40 کوڑے بھائی، سمجھ میں آیا؟ 40 کوڑے کس کس کے اندر ہے؟ شرب خمر میں بھی ہے اور حد قذف میں بھی ہے، تو وہاں 40 کوڑے ہیں، تو تعزیر کو اسے ایک کوڑا کم کر دیں گے، کتنا ہوا؟ 39 کوڑے، اور کم سے کم 3 کوڑے ہیں۔ سمجھ میں آیا بھائی؟ 3 کوڑے، لیکن یہ بھی ضروری نہیں اب 3 کوڑے بھائی، قاضی کی ثوابدید پر ہے، جتنا وہ دینا چاہے وہ دے سکتا ہے تعزیر۔ تو زیادہ سے زیادہ کتنے ہیں؟ 39 کوڑے، یہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کا قول ہے، اور امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں، وقال ابو یوسف رحمہ اللہ یبلغ بالتعزیر 75 صوتا، کہ پہنچے گا تعزیر کے ذریعے، تعزیر کے ذریعے قاضی 75 کوڑوں تک بھائی، کتنے کوڑوں تک؟
بھائی امام صاحب نے تو غلام کے میں کا اعتبار کیا، کم سے کم غلام کی حد کتنی ہے 40 فٹ، اور امام ابو یوسف رحمہ اللہ نے آزاد کا اعتبار کیا، اور آزاد کی حد کم سے کم کتنے کوڑے ہیں 80 کوڑے، تو اس سے کچھ کم کر دیے، 5 کوڑے کم کر دیے، 75 کوڑوں تک ہو سکتی ہے تعزیر بھائی، سمجھ میں آیا؟ وَإِن رَأَى الْإِمَامُ أَن يَضُمَّ إِلَى الضَّرْبِ فِي تَعْزِيرِ الْحَبْسَ فَعَلَ، بھائی امام کے اگر یہ مناسب سمجھتا ہے کہ تعزیر کے ساتھ ساتھ اسے چند دن جیل میں بھی ڈالنا چاہیے، چند دن قید بھی کرنا چاہیے، تو کیا ایسا کر سکتا ہے؟ کہتے ہیں ہاں بھائی، تعزیر قاضی کی ثوابدید پر ہے، اگر وہ مناسب سمجھتا ہے تو کوڑوں کے ساتھ ساتھ قید بھی کر سکتا ہے۔ تو کہتے ہیں وہ ان را الامام، اور اگر امام کی رائے ہو کہ ان یضم الی الضرب، کہ وہ ملا دے ضرب کے ساتھ، فی تعزیری تعزیر میں، کیا ملا دے؟ الحبس، قید کو بھی، فعلا یہ جزا ہے، تو ایسا کر لے، یعنی کر سکتا ہے۔ وہ اشد ضرب تعزیر، بھائی یاد رکھیے اب تفصیل بیان کر رہے ہیں، بھائی تعزیر میں بھی ضرب لگائی جاتی ہے، کوڑے لگائے جائیں گے، حد زنا میں بھی، حد شرب میں بھی، حد قذف میں بھی، تو صاحب قدوری بتلا رہے ہیں کہ سب سے سخت ضربیں جو ہیں وہ تعزیر کے اندر لگائی جائیں گی، سب سے سخت ضربیں کس کے اندر؟ اس لیے کہ تعزیر میں ضربیں کم ہوں گی، تو اب ہم وصف بڑھا دیں گے کہ ہونی کس قسم کی چاہیے؟ سخت ہوں بھائی، ورنہ تعداد بھی کم اور لگیں بھی ہلکی تو فائدہ کوئی نہیں، لہذا تعداد کم ہے تو اب ضرب کس قسم کی ہونی چاہیے؟ سخت ہونی چاہیے۔ تو کہتے ہیں وہ اشد ضرب تعزیر، اور سب سے سخت ضرب تعزیر ہے، ثم حد الزنا، پھر کون سی ہے؟ پھر حد زنا ہے مولانا، اس لیے کیونکہ بڑا جرم ہے، یہاں تک کہ شادی شدہ ہو تو کیا کر دیا جاتا ہے؟ رجم کر دیا جاتا ہے۔ ثم حد الشرب، پھر اس کے بعد کون سی حد ہے؟ حد شرب کا درجہ ہے۔ ثم حد القذف، پھر سب سے کم درجے کی کون سی ہے؟ حد قذف ہے۔ ومن حده الامام او عذره فمات فدمه حدر، اور جس کو حد لگائی امام نے، او عذره یا اسے تعزیر لگائی، فمات پس وہ مر گیا، فدمه حدر تو اس کا خون ضائع ہے، رائیگاں ہے، سمجھ میں آیا؟ اس کا خون ضائع یعنی اس کی وجہ سے نقصان آئے گا، ندیت وغیرہ، اس لیے کہ قاضی کو تو شریعت کا حکم ہے کہ اس طرح کرنا، شریع احکام کے مطابق قاضی نے فیصلہ کیا ہے، اور اس میں ضروری نہیں کہ دوسرا سلامت ہی رہے، بھائی شریعت نے کہا تھا 100 کوڑے لگاؤ، بھائی 100 کوڑے لگائے بھائی، یا تعزیر لگائی بھائی جرم کی وجہ سے، تو یہ تو شریعت کی طرف سے اجازت ہے، تو اب اس کا خون رائے گاں گیا بھائی، نہ اسے قصاص آئے گا نہ اس کی وجہ سے دیت آئے گی۔ وَإِذَا حُدَّ الْمُسْلِمُ فِي الْقَذْفِ سَقَطَتْ شَهَادَتُهُ وَإِنْ تَابَ، اور جب حد لگائی جائے کسی مسلمان کو قذف کے اندر تو ساقط ہو جائے گی اس کی شہادت، اگرچہ وہ توبہ کر لے۔ بھائی حد قذف جو ہے 80 کوڑے بھی ہیں اور جی، اور پھر اس کے بعد اس کی شہادت بھی کبھی بھی قبول نہیں کی جائے گی، شہادت ساقط ہو گئی، کسی بھی مسئلے میں وہ قاضی کے پاس آ کر گواہی نہیں دے سکتا، ساری عمر کے لیے اس کی شہادت کیا ہو گئی؟ ختم، اگرچہ توبہ ہی کیوں نہ کر لے، کیونکہ یہ شہادت کا ساقط ہونا یہ باقاعدہ حد کا حصہ ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں بھائی وَلَا تَقْبَلُوا لَهُمْ شَهَادَةً أَبَدًا، کبھی بھی ان کی شہادت قبول نہ کرو۔ وَإِنْ حُدَّ الْكَافِرُ فِي الْقَذْفِ، اور اگر حد لگائی گئی کسی کافر کو قذف کے اندر، ثم اسلم، پھر وہ مسلمان ہو گیا، قُبِلَتْ شَهَادَتُهُ، تو اس کی شہادت قبول کی جائے گی۔ بھائی کافر پر حد لگائی گئی زمانے کفر کے اندر، پھر بعد میں مسلمان ہوا، تو کیا اب پھر وہ اس کی شہادت قبول ہوگی یا نہیں؟ کہتے ہیں بھائی وہ زمانے کفر میں حد لگی تھی، اب وہ اسلام لایا ہے،
اور اسلام جو ہے کسی بھی شخص کے لیے عدالت کو ثابت کر دیتا ہے، اسے کیا شمار کیا جاتا ہے؟ عادل شمار کیا جاتا ہے۔ تو اب یہ عدالت جو اسے اسلام کی وجہ سے حاصل ہوئی ہے، اب یہ گواہی دے سکتا ہے، وہ گزشتہ کفر کی حد کا کوئی اعتبار اب نہیں ہوگا۔ تو یہ معنی ہے قبلت شہادتہ، قبول کی جائے گی اس کی شہادت۔ چلیے بس مولانا، ھذا ھو المرام، اللہ اعلم حقیقت الکلام۔